بھی عطا فرما، مولا جو لا اولاد ہے انہیں صاحب اولاد فرما دے، مولا جو تجارت بزنس کاروبار کر رہے ہیں ان کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، مولا جو مشکلوں میں گرفتار ہیں ان کی مشکلوں کو دور فرما دے، ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، مولا ہم سب کو نیک کر دے، ہم سب کو ایک کر دے، مولا آج اس اللہ والے کی محفل میں، اس اللہ والے کے عرس کی محفل میں ہم سب حاضر آئے ہیں، مولا ہم سب کی حاضری کو قبول فرما لے،